بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم پیارے دوستو, مردانہ طاقت کے حوالے سے, مردانہ کمزوری کے حوالے سے ایک نئی ویڈیو لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. پیارے دوستو, جن لوگوں کو مردانہ کمزوری کا مسئلہ ہے, نفس کے اندر سختی نہیں ہے, پاور نہیں ہے, یا جوانی کے اندر جو ہے غلط کاریاں کی ہیں ان کی وجہ سے نفس سکڑ گیا ہے, کمزور ہو گیا ہے, پتلا ہو گیا ہے, تو ان تمام دوستوں کے لیے آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہے. دوستو, نیچرل پروڈکٹ لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, بہت ہی زبردست پروڈکٹ ہے. دوستو, اگر یہ چیز آپ کو اوریجنل مل جاتی ہے تو یقین مانیں اس کے بہت ہی زیادہ فائدے ہیں. تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میری تمام دیکھنے والوں سے, تمام دوستوں سے ایک ہی ریکویسٹ ہوتی ہے, جنہوں نے ابھی تک میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی نیچے سبسکرائب کے لال بٹن کو پریس کر دیں اور ساتھ میں موجود بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں تاکہ میری آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچتا رہے اور آپ اپنی صحت کے حوالے سے اچھی اچھی ویڈیوز دیکھتے رہیں. جی ہاں دوستو, وہ مرد حضرات جن کو مردانہ کمزوری بے انتہا ہے, نفس کے اندر جو ہے سختی پاور بالکل ختم ہو چکی ہے, نفس کمزور ہو گیا ہے, ہم بستری کے وقت جو ہے نفس کھڑا نہیں ہوتا, یا وہ لوگ جنہوں نے جوانی کے اندر جو ہے غلط کاریاں کی ہیں, ان غلط کاریوں کی وجہ سے ان کا نفس جو ہے کمزور ہو گیا ہے, نفس کے اندر جو ہے سختی ختم ہو گئی ہے, پتلا پن آ گیا ہے, چھوٹا پن آ گیا ہے, تو ان دوستوں کے لیے, ان نوجوانوں کے لیے یہ ویڈیو بہت ہی زبردست ہے. یہ جو نسخہ ہے دوستو, یہ ایک نیچرل پروڈکٹ ہے, یہ آپ کو تیار شدہ ملے گی, بہت سے لوگ اس سے واقف بھی ہوں گے, لیکن اگر یہ چیز آپ کو اوریجنل مل جاتی ہے, جینون یہ چیز مل جاتی ہے, تو دوستو یقین مانیں اس کے بہت ہی زیادہ فائدے ہیں. جی ہاں دوستو, جس چیز کا میں ذکر کر رہا ہوں, جس پروڈکٹ کا میں ذکر کر رہا ہوں, اس کا نام وائی میکس کیپسول ہے. یہ کیپسول دوستو کینیڈا کے ہیں اور یہ مارکیٹ کے اندر اوریجنل کیپسول جو ہیں بہت مشکل سے ملتے ہیں. اگر آپ کو اوریجنل کی پہچان نہیں ہے دوستو, تو سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو یہ بتا دوں کہ اس کے اوریجنل ہونے کی کیا پہچان ہے, آپ کیسے پہچان سکیں گے کہ یہ چیز اوریجنل ہے یا نہیں ہے. تو دوستو, آپ کو تصویر کے اندر جو ہے دو ڈبیاں جو ہے کیپسول کی دکھائی گئی ہیں. ایک ڈبی کے اوپر جو ہے دوستو کمپنی کا مونوگرام لگا ہوا ہے اور دوسری کے اوپر بالکل سمپل ہے, خالی ہے, اس کے اوپر کوئی مونوگرام وغیرہ نہیں ہے. تو آپ اس چیز کو غور کر لیں کہ جس کے اوپر مونوگرام ہے وہ چیز اوریجنل ہے اور جس کے اوپر مونوگرام نہیں ہے وہ چیز بالکل فیک ہے. تو دوستو, یہ تھی اس کی ایک پہچان. اگر آپ خرید لیتے ہیں مونوگرام والا, تو اس مونوگرام کے اوپر دوستو ایک کوڈ نمبر لکھا ہوا ہوتا ہے. تو آپ وائی میکس کی ویب سائٹ پہ جا کے گوگل میں اس کی ویب سائٹ کھول لیں, وائی میکس ڈاٹ کام کے نام پہ اس کی ویب سائٹ ہے. تو آپ اس کو ادھر جا کے vimax.com لکھ کے گوگل میں سرچ کریں اور اس کا کوڈ نمبر جو ہے ٹائپ کر کے آپ چیک کر سکتے ہیں کہ کیا واقعی یہ جو ہم نے چیز خریدی ہے یہ اوریجنل ہے یا نہیں ہے. تو اس سے آپ کو اوریجنل یا فیک کا پتہ چل جائے گا. جی ہاں دوستو, اور ایک چیز آپ لوگوں نے خاص طور پہ نوٹ کرنی ہے, جب بھی آپ لوگوں نے یہ vimax کیپسول خریدنا ہے تو یہ 30 کیپسول والی ڈبی خریدنی ہے. یاد رہے, 30 کیپسول جس ڈبی کے اندر ہوتے ہیں وہ ڈبی خریدنی ہے. جو 60 کیپسول والی ڈبی ہے دوستو, اس کا بالکل رزلٹ نہیں ہے, بالکل وہ نل بٹا نل ہے, وہ فیک آ رہی ہے. کوشش کریں جب بھی خریدیں وائی میکس کمپنی کی یہ پروڈکٹ, 30 کیپسول والی ڈبی آپ لوگوں نے خریدنی ہے. اور اس کا جو طریقہ استعمال ہے دوستو, بہت ہی آسان ہے. دو کیپسول آپ لوگوں نے روزانہ رات کو سونے کے ٹائم استعمال کرنے ہیں. اگر سردیاں ہیں تو نیم گرم دودھ سے استعمال کریں, اگر گرمیاں ہیں تو ٹھنڈے دودھ سے استعمال کریں. اگر دودھ اویلیبل نہیں ہے تو آپ نارمل سادہ پانی سے بھی اس کو استعمال کر سکتے ہیں. دو کیپسول روزانہ رات کو سونے کے ٹائم استعمال کرنے ہیں. اگر آپ شادی شدہ ہیں تو کم از کم 15 دن ہم بستری کرنے سے پرہیز کریں, اور اگر آپ غیر شادی شدہ ہیں تو اس کو مکمل ایک مہینے تک یوز کریں. دوستو, ایک ڈبی کے اندر 30 کیپسول ہوتے ہیں اور یہ ایک ڈبی آپ کی 15 دن چلے گی. دو ڈبیاں آپ لوگوں نے استعمال کرنی ہیں اور جب آپ کو اس کے رزلٹ ملیں گے دوستو, تو آپ حیران ہو جائیں گے. یقین مانیں یہ آپ کے نفس کے اندر سختی پیدا کریں گے, نفس کی لمبائی موٹائی میں یقینی طور پہ اضافہ ہوگا. یہ میں نہیں کہتا کہ آپ کے نفس کے اندر جو ہے
پانچ انچ لمبائی میں اضافہ ہو جائے گا، چار انچ موٹائی میں اضافہ ہو جائے گا، بالکل نہیں۔ آپ نے جو جوانی میں غلط کاریاں کی ہیں ان کا ازالہ اس سے انشاءاللہ تعالی ہو جائے گا۔ معمولی طور پہ اضافہ ہوتا ہے، بہت زیادہ اضافہ بھی نہیں ہوتا۔ تو یہ بہت ہی زبردست پروڈکٹ ہے دوستو، نیچرل پروڈکٹ ہے، ہربل پروڈکٹ ہے، اس کے کسی بھی قسم کے کوئی نقصانات نہیں ہیں۔ ایک بات ذہن نشین رکھنی ہے دوستو کہ جو لوگ بلڈ پریشر یا دل کے مریض ہیں وہ اس چیز کو استعمال نہ کریں۔ بلڈ پریشر یا دل کے مریض جو لوگ ہیں وہ اس پروڈکٹ کو استعمال نہ کریں، باقی تمام لوگ استعمال کر سکتے ہیں، چاہے وہ شوگر کے مریض ہیں یا کسی بھی اور قسم کی بیماری میں مبتلا ہیں تو وہ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ تو دوستو اس کے تھوڑے بہت سائیڈ افیکٹ بھی ہوتے ہیں شروع شروع میں جو بندہ استعمال کرتا ہے، تو چند ایک سائیڈ افیکٹ میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں بتا دیتا ہوں۔ وائی میکس کیپسول استعمال کرنے سے دوستو آپ کو چکر وغیرہ آ سکتے ہیں شروع شروع میں، کسی کسی کو الٹی وغیرہ کے بھی شکایت ہو سکتی ہے، پیٹ میں درد بھی ہو سکتا ہے، تو آپ لوگوں نے اس کے استعمال سے پرہیز نہیں کرنا۔ شروع شروع میں آپ لوگوں کو یہ مسئلہ ہو سکتا ہے دوستو، اکثر مریضوں کو اس قسم کا کوئی مسئلہ پیش نہیں آتا، لیکن چند ایک مریض ہوتے ہیں جن کو اس قسم کا مسئلہ پیش آ جاتا ہے۔ تو کوئی خطرے والی بات نہیں ہے، آپ بلا جھجک ہو کے استعمال کریں۔ تو اس کو آپ آن لائن پرچیز کریں، کوشش کریں اس کو آن لائن پرچیز کریں۔ اگر آپ کسی بھی میڈیکل سٹور سے خریدتے ہیں تو جو میں نے آپ کو چیز اس کے اوریجنل ہونے کی بتائی ہے وہ آپ نے ضرور یاد رکھنی ہے۔ یاد رہے 30 کیپسول والی ڈبی استعمال کرنی ہے اور اوریجنل لینی ہے آپ لوگوں نے۔ تو اس کے بہت فائدے ہیں دوستو، اگر آپ کو مردانہ کمزوری ہے تو آپ اس کو استعمال کریں، انشاءاللہ تعالی ایک مہینے کے اندر آپ کے تمام مسائل حل ہو جائیں گے۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، ویڈیو پسند آتی ہے تو اس کو لائک بھی کریں اور شیئر بھی کریں۔ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے سبسکرائب کے بٹن کو بھی پریس کر دیں۔ دوستو اگر آپ میں سے کسی بھی بندے کا کوئی بھی سوال ہو، کسی بھی قسم کا کوئسچن ہو تو آپ نیچے کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالی میں آپ کی پوری رہنمائی کروں گا۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ کو ویڈیو پسند آئے گی، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ پاک ہر مسلمان کو صحت کاملہ عطا کرے۔ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔